السلام علیکم، کیسے ہو سب دوست؟ امید کرتا ہوں کہ سب دوست خیریت سے ہوں گے۔ تو دوستو، میں ہوں محمد سفیان اور میرا چینل ہے ٹیکنیکل سفیان۔ دوستو، اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو سب سے پہلے میرے چینل کو لائک کرو، سبسکرائب کرو اور شیئر کرو۔ تو دوستو، میں آج آپ کو بتانے جا رہا ہوں کہ آپ نیوز کا چینل بنا کے کیسے پیسے چلا سکتے ہیں۔ تو آپ ابھی بہت سے لوگوں نے چینل بنائے ہوتے ہیں نیوز کے، تو آپ جب نیوز کا چینل بنائیں گے تو کوئی تصویروں والا بنا لیتا ہے، کوئی آواز کے بغیر بنا لیتا ہے، جس طرح کا بھی آپ چینل بنانا چاہتے ہیں آپ بنا سکتے ہو۔ تو جب آپ چینل بناؤ گے تو اس کی مطلب آپ کی ایڈیٹنگ اچھی ہونی چاہیے۔ ایک ایڈیٹنگ اچھی ہوگی، اس کے بعد تھم نیل آپ کا اچھا ہونا چاہیے۔ جب تھم نیل اچھا ہوگا تو اس کے بعد آپ کا مطلب جو بھی ڈسکرپشن، ٹائٹلس، ٹیکس سب اچھا ہوگا۔ اور اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، ٹیک نیوز والا بنانا ہے تو کیا کرنا ہے، گوگل پہ جا کے ٹیک نیوز سرچ کر لینی ہے، تو پانچ ویب سائٹ اپنے پاس سیو کر لینی ہے۔ تو اس کے بعد آپ کیا کرو گے، آپ کو چاہیے ہوگی اچھی اچھی امیج، تو آپ نے پلے اسٹور پہ جانا ہے، وہ بھی میں اگلی ویڈیو میں بتاؤں گا۔ پلے اسٹور پہ جانا ہے، پلے اسٹور پہ جا کے سب سے پہلے جو سرچ کرنا ہے امیج سرچ، کیو امیج سرچ۔ جب آپ وہ سرچ کرو گے تو دوستو اس پہ آپ ہر امیج آ جائے گی، اور کاپی رائٹ بھی نہیں ہوگا، مطلب آپ ہر امیج بھی یوز کر سکتے ہو۔ تو دوستو، ٹیک نیوز کا چینل بنائیں اور آپ اس طرح کریں، ٹیک نیوز کا چینل جب آپ کا بنا ہوگا تو بہت سے لوگ آپ کی ویڈیو دیکھیں گے۔ کوئی مووی کا بناتا ہے، مطلب کوئی کسی طرح کا ٹیک نیوز، آپ بہت بڑے بڑے چینل پہ جائیں اور ان کو دیکھیں کہ کس طرح وہ ٹیک چینل بنا کے مطلب پیسہ چھاپ رہے ہیں۔ ٹیک نیوز پہ ان کی بہت زیادہ ویڈیوز آتی ہیں، مطلب یوٹیوب کی جو بھی نئی ویڈیو ہے آپ اس کے ریلیٹڈ ویڈیو بنا دو اور شروع کرو، انشاءاللہ اللہ آپ کو کامیابی دے گا۔ تو دوستو، اس طرح دعا میں یاد رکھیں گے، اور میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور اگر شیئر کر دیں، شکریہ۔